मुल्क भर में मानसून बारिशों से अब तक 178 अफराद जाँ बहक, 491 जख्मी। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 54 अफराद जाँ बहक हो चुके। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने 26 जून से 17 जुलाई तक मानसून बारिशों से जानी और माली नुकसान की रिपोर्ट जारी कर दी है। पंजाब में 50 बच्चों समेत 108 अफराद जाँ बहक, 398 जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 38, सिंध में 20, बलूचिस्तान में 16 लोग जान की बाजी हार गए, जबकि आज़ाद कश्मीर में एक शख्स जाँ बहक हुआ। गुज़िश्ता 24 घंटों में बारिश से 22 बच्चों समेत 54 अफराद जाँ बहक हुए। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों में 88 घरों को नुकसान पहुंचा। मजमूई तौर पर अब तक 610 घरों को नुकसान पहुंचा, जबकि 126 मवेशी पानी में बह गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का दौरा, कहा कि हर बार NDA में आकर हौसला अफजा पेशरफ्त दिखाता हूँ। NDA का माहौल, जदीद टेक्नोलॉजी और टीम काबिल सताइश है। पंजाब में बारिशों का मौसम मुकाबला किया। माहौलियाती खतरात से निमटने के लिए पहले से तैयारी ज़रूरी है। मुस्तकबिल में क्लाउड बर्स्ट और शदीद बारिशों की शिद्दत बढ़ सकती है। वज़ीर-ए-आज़म का हादसात में कीमती जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। रावलपिंडी इस्लामाबाद में तूफानी बारिश के पानी से तबाही ही तबाही। घर, गलियां, सड़कें, नाले पानी से भर गए, गाड़ियां बह गईं। रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से तबाही। गवाल मंडी, न्यू कटारियां और पीर वधाई के अलावा ख़ियाबान सर सैयद, शक्करयाल, सादकाबाद के इलाकों में पानी घरों में दाखिल। मोहल्ला राजपूता सहाम में गाड़ी तेज़ पानी के रेले में बह गई। महर कॉलोनी, ढोक, हस्सू, पीर वधाई, फौजी कॉलोनी और ढोक मंगटाल के कई घरों में भी बारिशी पानी दाखिल। सदर हाथी चौक में 8 साल बच्चा नाले में डूब गया। बहरिया टाउन फेज 7 और फेज 8 में बड़ा सैलाबी रेला। मरकजी शाहरा मुतासिर धमक्याल के इलाके में नाला जार लई में शख्स बह गया। रावलपिंडी में एक दिन की छुट्टी दे दी गई। शहरियों से घरों में रहने की अपील। मरी रोड, राजा बाजार समेत कई इलाकों से निकासियाब का अमल मुकम्मल। चकलाला में 235 मिलीमीटर, गवाल मंडी में 220, न्यू कटारियां 200, पीर बधाई 196, I-12 में 185। दीगर इलाकों में भी शदीद बारिश रिकॉर्ड। वफाकी दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, बेसमेंट्स पानी से भर गए। I-8, H-13 और F-7 में तबाही। F-8 में रजब तैयब उर्दवान इंटरचेंज का हिस्सा बैठ गया। बारिश से H-11 कब्रिस्तान में दर्जनों कब्रें बैठ गईं। चकवाल में क्लाउड बर्स्ट, 432 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। जहेलम और तलागंग में बारिश से तबाही, शहरियों की नकल मकानी। सैलाबी इमरजेंसी नाफिज, दर्जनों देहात ज़ेरे-आब। पंबाल डैम का बंद टूटने से 2 गाड़ियां और 3 अफराद बह गए। 2 अफराद को निकाल लिया गया, एक की तलाश जारी। कई इलाकों में पानी के बायस लोग घरों की छतों पर पनाह लेने पर मजबूर। मुतादिद नशेबी इलाके ज़ेरे-आब, पानी घरों में दाखिल। तलागंग में धराबी डैम टूट गया, इलाके में सैलाब का अलर्ट जारी। चकवाल के नवाही इलाके खेवाल में मकान की छत गिरने से बच्चे समेत 2 अफराद जाँ बहक। तहसील पिंड दादन खान का पूरा इलाका ज़ेरे-आब, मुतासिर इलाकों का शहर से ज़मीनी राबिता मुनक़ता। फतेहजंग के इलाके में दोहरिया डैम टूट गया, लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत। तूफानी बारिशें। पंजाब में दफ़ा 144 नाफिज। डैमों, दरियाओं, तालाबों, झीलों में तैराकी पर पाबंदी आयद। गलियों, सड़कों, खुली जगहों पर या अवामी मकामात पर बारिश के जमा शुदा पानी में नहाने पर भी पाबंदी होगी। डैम्स, दरियाओं, नहरों, तालाबों, झीलों में बिला इजाज़त कश्ती चलाने पर भी पाबंदी है। महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक पाबंदियों का इतलाक 30 अगस्त तक होगा। फौज आवाम की मदद के लिए एक बार फिर मैदान में आ गई। चक्री, चकवाल और जहेलम में फंसे अफराद को बचा लिया। चक्री रोड पर सैलाब में फंसे खानदान को हेलीकॉप्टर के जरिए निकाल लिया। मुतासरा खानदान ने मकान की छत पर पनाह ले रखी थी। जहेलम के सैलाबी नाले में फंसे 30 से ज़ायद अफराद को हेलीकॉप्टर की मदद से महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। चकवाल में बारिश और सैलाब में फंसे अफराद को भी बाहिफाजत निकाल लिया गया। सानेहा सवात में डूबने वाले बच्चे अब्दुल्ला की लाश 21 दिन बाद बरामद। रेस्क्यू 1122 सवात का मुसलसल सर्च ऑपरेशन मुकम्मल। रेस्क्यू हुकाम ने बताया कि अब्दुल्ला की लाश दरिया सवात गालेगे के मकाम से मिली है। बच्चे की शनाख्त अहले खाना ने कर ली है। लाश सियालकोट रवाना। अफसोसनाक और कर्बनाक सानेहे में एक ही फैमिली के कई अफराद जान की बाजी हार गए थे। कहते 1 घंटे में या कुछ घंटों में 107 मिलीमीटर बारिश मैक्सिमम हैदराबाद में हुई और इस वक्त लतीफ़ाबाद में पानी ना होने के बराबर में 30% पानी 24 घंटे के अंदर निकल गया था। उन लोगों को तकलीफ हुई कि उसके लिए माजरत खा भी है। न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी के हालात भी देखे होंगे आपने।
بارشوں سے عوام کو ہونے والی تکالیف پر معذرت خواہ ہوں قوم، ذرا نیو یارک اور نیو جرسی کے حالات بھی دیکھ لے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی حیدرآباد میں بارش سے متاثرہ علاقوں کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا کہ حیدرآباد میں ایک گھنٹے کے دوران 107 ملی میٹر بارش ہوئی، 24 گھنٹوں میں 80% پانی نکال دیا گیا۔ بارش کا پانی پمپ سے ہی نکالنا پڑتا ہے۔ ریلوے کے اپنے ڈرینیج سسٹم میں بوریاں پائی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا حیدرآباد کے بارش سے متاثرہ علاقوں کا دورہ، ریلوے اسٹیشن کے ارد گرد تمام سڑکوں سے بارش کے پانی کی نکاسی اور صفائی کا کام تیز کرنے کی ہدایت۔ بارش سے متاثرہ حیدرآباد کے قدیم ٹنڈو یوسف قبرستان میں تاحال کئی فٹ پانی موجود، فتح خانی کے لیے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ چند گھنٹوں کی بارش نے مریم نواز کے پیرس کا پول کھول دیا۔ مریم نواز ترقیاتی کاموں کے لیے الیمین سے ٹیوشن لیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں فارم 47 کی وزیر اعلیٰ پر تنقید کرنا بھی اب جرم بن چکا ہے۔ ایک عام شہری نے آئینہ دکھایا تو برا مان لیا۔ تنقید کرنے والے شہری کو گرفتار کر کے زبردستی بیان ریکارڈ کروانا جمہوریت کے منہ پر تماچا ہے۔ مریم نواز زبردستی نعرے لگوانے کے بجائے اپنی کارکردگی پر توجہ دیں۔ بانی پی جائے کے بیٹوں کو پاکستان آنے کی اجازت دی جائے گی، ان کو حق ہے کہ وہ والد کو سیاست کو آگے بڑھائیں۔ وزیر اعظم کے مشیر انس اناولہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت یا نون لیگ کے ساتھ مذاکرات نہیں چل رہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے 3 بار اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی، اپوزیشن نے مذاکرات کی پیشکش کا مثبت جواب نہیں دیا۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پرامن تحریک چلائیں گے تو ٹھیک ہے، پرتشدد تحریک ہوگی تو بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کو قانون کا سامنا کرنا ہوگا۔ میں نہیں سمجھتا کہ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پاکستان آئیں گے۔ بااختیار مذاکرات کے لیے سب تیار ہیں، اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد بھچر کی گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پاکستان آئیں گے، تاریخ کا علم نہیں، بانی کے بیٹے آئیں گے تو موجودہ صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ معطل ارکان پر حکومت اور اپوزیشن کی جانب سے تجاویز آئیں جس پر اتفاق ہوا کہ ایڈوائزری کمیٹی کو فعال کیا جائے گا، گالی گلوچ برداشت نہیں ہوگی، ہم سے کسی نے معافی کا نہیں کہا، نہ ہم نے معافی مانگی۔ حکومت سیاسی انتقام لے رہی ہے، جہاں قانون کی حکمرانی نہ ہو وہاں ترقی، سرمایہ کاری اور استحکام ممکن نہیں۔ تحریک انصاف کے سینٹ میں پارلیمانی لیڈر بیرسٹر علی ظفر کی اے بی این نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو، کہا انصاف کی فراہمی ایک بنیادی انسانی حق ہے، پاکستان میں عام شہری کو انصاف ملنا نہایت مشکل ہو چکا ہے، عدالتی نظام میں تاخیر کا ذمہ دار صرف قانون نہیں پورا نظام ہے، جوڈیشری، وکلا اور قانون سازی کرنے والے سب اصلاحات کے ذمہ دار ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان اور ہائی کورٹس کے ججز کو انصاف کی صورتحال پر نوٹس لینا چاہیے۔ جیل ٹرائلز میں بانی پی ٹی آئی کے دفاع کا بنیادی حق بھی چھین لیا گیا، انصاف نہ ملا تو سیاسی تحریک ناگزیر ہو جائے گی۔ پنجاب اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کامیاب، پی ٹی آئی کے 26 معطل ارکان بحال۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ احتجاج اپوزیشن کا حق ہے مگر آئین کے مطابق ہونا چاہیے، اجلاس میں نازیبا الفاظ استعمال نہ کرنے پر اتفاق۔ مشتبہ شجاع الرحمان نے کہا کہ مذاکراتی کمیٹی کا اجلاس نتیجہ خیز رہا ہے، بہت سے معاملات پر اتفاق ہو گیا، تمام ارکان اسمبلی کے رولز 223 کے تحت رویہ اپنائے گئے، گالم گلوچ کی روایات کو نہیں دہرایا جائے گا، ایتھکس کمیٹی کے فیصلے سپریم ہوں گے، معاملہ اب ایتھکس کمیٹی میں چلا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی جمشید دستی کی نااہلی، الیکشن کمیشن نے این 175 مظفر گڑھ پر ضمنی انتخاب کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، امیدوار 25 جولائی تک کاغذات نامزدگی جمع کروا سکتے ہیں، حتمی فہرست 13 اگست کو شائع کی جائے گی، پولنگ 10 ستمبر کو ہوگی۔ جمشید دستی کی نااہلی کی وجہ سے این 175 کی سیٹ خالی ہوئی تھی۔ خیبر پختونخوا میں خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے اے این پی اور پی ٹی آئی پی کے مابین قرآن دازی، عوامی نیشنل پارٹی کی شاہدہ وحید رکن صوبائی اسمبلی منتخب، مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے درمیان اقلیتی نشست پر قرآن دازی کی جگہ بات چیت سے فیصلہ ہو گیا، مسلم لیگ نون قرآن دازی سے دستبردار ہو گئی، نشست جمعیت علماء اسلام کو مل گئی، دونوں کامیاب، امیدواروں کا نوٹیفیکیشن جلد جاری کیا جائے گا۔
سینٹ انتخابات بلا مقابلہ نامزدگی میں پی ٹی آئی کو بڑے چینج کا سامنا بانی کے نامزد امیدوار عرفان سلیم کا سینٹ انتخابات سے دستبردار ہونے سے انکار پی ٹی آئی پشاور کے ضمنی صدر عرفان سلیم کو دستبردار کرنے کے لیے صوبائی حکومت کا رابطہ عرفان سلیم کا سینٹ انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ عرفان سلیم کو چھوڑ کر مرزا آفریدی کو سینٹ کا ٹکٹ دیا گیا ہے حکومت شوگر مافیا کے سامنے بے بس مہنگی چینی مزید مہنگی ہو گئی حکومت نے اعلان کر دیا چینی کی ایکس میل قیمت اگلے 3 ماہ تک ہر ماہ 2 روپے فی کلو بڑھانے کا فیصلہ چینی کی ایکس میل قیمت آئندہ 3 ماہ میں 165 سے بڑھا کر 171 روپے فی کلو کرنے پر اتفاق حکومت اور پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کے درمیان معاہدہ طے پا گیا چینی کی ایکس میل قیمت 15 جولائی 2025 سے 165 روپے فی کلو مقرر کی گئی چینی کے شعبے کو ریگولیٹ کرنے کے لیے خصوصی کمیٹی قائم وزیر توانائی چیئرمین ہوں گے کمیٹی پاکستان کے شوگر سیکٹر میں اصلاحات اور نجکاری کے لیے قابل عمل تجاویز مرتب کرے گی وزارت صنعت و پیداوار کے سیکریٹری کمیٹی کے کنوینئر ہوں گے کمیٹی صارفین کے حقوق اور تجارتی تقاضوں کے تحت پالیسی سفارشات بھی مرتب کرے گی کمیٹی 30 روز میں وزیر اعظم شہباز شریف کو اپنی رپورٹ پیش کرے گی